अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको ऐसी सरजमीन की सैर करवाने जा रहे हैं जो तीनों इब्राहिमी मजहब इस्लाम, यहूदी और ईसाई तीनों के लिए बहुत ज्यादा मुकद्दस है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे क़यामत से पहले यहूदियों ने कौन से दो अहम काम करने हैं और वो क्या हैं। यहूदी जो अपने सर पर टोपी पहनते हैं इसे क्या कहते हैं। यहूदी अपना सर दीवार पर क्यों मारते हैं और मातम क्यों करते हैं। तबूते सकीना में क्या था और यहूदी इसको तलाश करने के लिए पूरी दुनिया खोदने को भी तैयार हैं। यहूदियों के मुताबिक क़यामत आने में कितने साल बाकी रह गए हैं। बैतुल मुकद्दस कब और किसने तामीर किया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर इस सरजमीन पर जुल्म क्यों होते थे। पहला चर्च कौन सा था और बैतुल मुकद्दस तीनों मजहबों के लिए अहम क्यों है। पाकिस्तान से इसराइल कैसे जा सकते हैं और क्या वजह है कि पूरी दुनिया का मीडिया और बैंकिंग सिस्टम इनके अंडर है। दुनिया की बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज भी इनके पास हैं। और इसके अलावा आपको हम मस्जिद अक्सा और डोम ऑफ द रॉक जिसे गुंबद सहरा कहते हैं वो अंदर से भी दिखाएंगे। इसके अलावा बहुत से ऐसे हकायक बताएंगे जिनसे आज की नई नस्ल वाकिफ नहीं है। ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए अब वीडियो का आगाज करते हैं। यरूशलेम जिसे कुद्स भी कहते हैं दो हिस्सों में तकसीम है, ईस्ट यरूशलेम और वेस्ट यरूशलेम। वेस्ट का पार्ट यहूदियों के पास है और ईस्ट का पार्ट अरबों के पास है। पुराना यरूशलेम 4 हिस्सों में बना हुआ है जिसमें मुस्लिम क्वार्टर, ज्यूश क्वार्टर, क्रिश्चियन क्वार्टर और आर्मेनियन क्वार्टर है। आर्मेनियन भी क्रिश्चियन है लेकिन ये एक अलग फिरका है। सबसे बड़ा क्वार्टर मुस्लिम क्वार्टर है और इस पुरानी सिटी के 8 दरवाजे हैं जिनमें से 7 दरवाजे खुले हुए हैं और हर क्वार्टर को कोई ना कोई दरवाजा जरूर लगता है। एक दरवाजा जो बंद है उसको गोल्डन गेट कहते हैं। मुसलमानों के मुताबिक जब इमाम मेहदी आएंगे तो इस गेट से दाखिल होंगे और उस वक्त तक ये दरवाजा बंद रहेगा। ज्यादातर विजिटर जाफा गेट से जाते हैं। जब आप इस गेट से दाखिल होते हैं तो इस रोड को उमर बिन खत्ताब रोड कहा जाता है। ये सिटी चारों तरफ से दीवारों के अंदर बनी हुई है और ये दीवारें सल्तनत उस्मानिया दौर में बनाई गई थी। बैतुल मुकद्दस को हाइट पर बनाया गया है और मुसलमान इस जगह को हरम शरीफ कहते हैं। इसके नीचे जो दीवार है उसे वेस्टर्न वॉल कहा जाता है जहाँ यहूदी इबादत करते हैं। और जो आपको गोल्डन गुंबद नजर आ रहा है ये गुंबद सहरा है और जो ग्रे रंग वाला गुंबद और हस्ता हाल बिल्डिंग देख रहे हैं वो मस्जिदुल अक्सा है। ज्यादातर लोग गोल्डन गुंबद को ही मस्जिदुल अक्सा समझते हैं पर ऐसा नहीं है। इसके चारों तरफ तंग गलियां हैं और बाजार बने हुए हैं। गोल्डन गुंबद को डोम ऑफ द रॉक भी कहा जाता है। ये अंदर से भी बहुत खूबसूरत है। ये जगह क्रिश्चियन के लिए ज्यादा अहम नहीं। इसी वजह से एक जमाना में क्रिश्चियन यहाँ पर कचरा फेंका करते थे। जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु यहाँ आए तो यहूदियों के एक राबी से पूछा कौन सी जगह जो तुम लोगों के लिए सबसे ज्यादा अहम है। तो उस राबी ने जवाब दिया यहूदियों के लिए वो जगह सबसे ज्यादा अहम है जहाँ हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज पर गए थे और ये वही जगह है जहाँ पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने हैकल सुलेमानी की बुनियाद रखी थी। बाद में वो राबी मुसलमान भी हो गया था। यहूदियों और मुसलमानों ने मिलकर इस जगह को साफ किया और उमय्यन खिलाफत में इस पर गुंबद बना दिया गया। इसके अंदर दरमियान के हिस्सा अभी भी पत्थर का है जहाँ हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के टेम्पल की बुनियादें मौजूद हैं। इस जगह पर मुसलमानों के अलावा किसी को जाने की इजाजत नहीं और यही वजह है कि यहूदी इस जगह को नुकसान नहीं पहुँचाते। इस पूरे गुंबद को सोने से तैयार किया गया है। मस्जिदुल अक्सा भी बहुत बड़ी है। मस्जिद अक्सा का बेसमेंट भी बना हुआ है जहाँ पर पुरानी मस्जिद अक्सा मौजूद है। इस मस्जिद के 15 गेट हैं और हर गेट की तरफ से एक बाजार निकलता है। मुस्लिम क्वार्टर पर आहिस्ता आहिस्ता यहूदियों ने घर जबरदस्ती बनाना शुरू कर दिए हैं ताकि मुस्लिम क्वार्टर में मुसलमानों की आबादी को कम किया जा सके। क्रिश्चियन क्वार्टर में चर्च मौजूद है जहाँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को क्रूसीफाई किया गया था और वहाँ खाली कब्र भी मौजूद है। इस चर्च के बिल्कुल सामने मस्जिद उमर मौजूद है जिसके बारे में हम वीडियो में आगे बताएंगे। यहाँ पर एक मशहूर माउंट ओलिव है। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अरेस्ट किया गया था तो पहाड़ी पर खड़े होकर वो यरूशलेम को देखकर बहुत रोए थे कि इसका इन लोगों ने क्या हाल कर दिया है। इस पहाड़ के एक हिस्से में यहूदियों का बहुत बड़ा कब्रिस्तान मौजूद है जहाँ तकरीबन 1.5 लाख से भी ज्यादा कब्रें मौजूद हैं।
اور یہ قبرستان 3000 سال پرانا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی رہائش بھی اس جگہ پر موجود ہے۔ اگر ہم بات کریں اسرائیل کی، تو اسرائیل جس کا مطلب ہے رات کا بندہ یا رات کی طرف اندھیرے میں چلنے والا بندہ، یہ لقب حضرت یعقوب علیہ السلام کا تھا اور ان کی قوم کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے۔ یہودی جب ایک دوسرے کو ملتے ہیں تو شلوم علیکم کہتے ہیں، جو السلام علیکم سے ملتا جلتا ہے۔ محترم ناظرین، اسرائیل بحیرہ روم کے ساحلی پٹی پر واقع ہے، جس کے شمال میں لبنان، شمال مغرب میں اردن، شمال مشرق میں شام اور مغرب میں فلسطین اور جنوب مغرب میں مصر اور غزہ واقع ہے۔ دنیا بھر میں یہودیوں کی تعداد 14 ملین کے قریب ہے، جن کی اکثریت امریکہ اور اسرائیل میں رہائش پذیر ہے۔ دوستو، اسرائیلی حضرت آدم علیہ السلام سے حضرت موسیٰ تک سب کو انبیاء مانتے ہیں، اس کے بعد آنے والے انبیاء کا انکار کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں ڈگری لینے کے بعد بھی کوئی کام کرنے کے قابل نہیں ہوتا، اور اگر کام کرے بھی تو وہ رشوت لینا شروع کر دیتا ہے۔ اسرائیل میں اسٹوڈنٹس کو اس وقت تک ڈگری نہیں ملتی جب تک وہ بزنس یا اپنا آئیڈیا سیل کر $10,000 کما نہ لیں۔ یہودیوں کے مقدس کتاب کے مطابق یہودیوں کا سال ستمبر میں شروع ہوتا ہے، اور عبرانی میں اس دن کو گوش حشانات یعنی سال کا سر کہا جاتا ہے۔ ان کے کیلنڈر کے مطابق ان کے کیلنڈر نے 5783 سال پورے کر لیے ہیں، اور ان کے عقیدے کے مطابق دنیا کے خاتمے میں 217 سال باقی ہیں۔ دوستو، یاد رہے، اسرائیلیوں کے لیے 6 کا ہندسہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو 6 دن میں تخلیق کیا، اور اللہ نے انہیں ہفتے کے 7 دنوں میں سے 6 دن کام کرنے کی اجازت دی۔ 7ویں دن یعنی یوم السبت ہفتے کے دن ان پر کام کرنے پر پابندی لگا دی۔ آپ اگر اسرائیل کا جھنڈا دیکھیں تو اس پر 6 کونوں والا ستارہ نظر آئے گا، جسے سٹار آف ڈیوڈ یعنی ستارہ داؤدی کہا جاتا ہے۔ یہ ستارہ ان کی پہچان کہلاتا ہے۔ یہ بچوں کو کس طرح ٹرین کر رہے ہیں؟ ان کا ماننا ہے دنیا میں آنے والا ہمارا بچہ دنیا کا لیڈر بنے گا، $1 بلین کمپنی بنائے گا، بزنس کرے گا، اور نوکری کا یہ سوچتے بھی نہیں ہیں۔ ان کے ہاں جب عورت پریگننٹ ہوتی ہے، میاں بیوی گھر میں سے ٹی وی، گیمز اور موبائل کو دور کر دیتے ہیں اور دن رات میتھ کے سوالات بول کر حل کرتے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ شطرنج کھیلتے ہیں تاکہ بچے میں شاطرانہ چالیں چلنے کی صلاحیت پیدا ہو۔ اس طرح بچے کی نشو نما ہوتی ہے اور اس کی سکل ڈیولپمنٹ بھی ہوتی ہے۔ گھر میں شور شرابہ تو دور کی بات، سگریٹ تک الاؤ نہیں ہوتا۔ ڈرائی فروٹ اور جوس کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ بچے کی پیدائش کے بعد اس کو تیر اندازی بھی سکھائی جاتی ہے۔ دنیا کی ہر بڑی کمپنی کا ریسرچ سینٹر بھی آج اسرائیل میں موجود ہے۔ ناطرت شہر، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت مریم علیہ السلام کا گھر تھا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت بھی اسی شہر میں ہوئی۔ یہودیوں کی عید کو ہیپی پاسور کہتے ہیں، اور یہ یہودیوں کے لیے سب سے بڑا جشن کا دن ہوتا ہے، جو 7 دن یعنی 15 اپریل سے 22 اپریل تک جاری رہتا ہے۔ یہ دن فرعون سے آزادی کے طور پر منایا جاتا ہے۔ ایک اور تہوار روش ہاشانہ ہے، جس کو جشن 9 روز بھی کہتے ہیں۔ اس دن روٹی اور پھل کو شہد میں ڈبو کر کھایا جاتا ہے۔ ہولی چرچ آف اسپرچول بھی یروشلم میں موجود ہے، جو عیسائیوں کے لیے سب سے زیادہ مقدس جگہ ہے۔ عیسائیوں کے مطابق یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کروسیفائیڈ کیا گیا تھا، جبکہ قرآن پاک کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھا لیا گیا تھا اور ان کی جگہ کسی اور کو ہم شکل بنا دیا گیا تھا۔ عیسائیوں کے مطابق اس چرچ کی پہاڑی پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مصلوب کیا گیا تھا۔ اس کے بعد ان کا جسم پہاڑی سے نیچے لایا گیا اور نیچے ایک پتھر پر لٹایا گیا۔ یہ پتھر آج بھی یہاں موجود ہے، جسے عیسائی زائرین چومتے ہیں۔ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ انسان کی تخلیق یروشلم میں ہوئی تھی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی قربانی بھی یہاں کی تھی۔ مسلمانوں کے مطابق حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج پر جانے سے پہلے 1,24,000 انبیاء کرام کی امامت بھی اسی جگہ پر کروائی تھی۔ مسلمانوں کا قبلہ اول مسجد الاقصی بھی یہیں پر موجود ہے۔ یہ شہر انبیاء کرام کا شہر ہے، جو 4000 سال قبل مسیح سے بھی زیادہ پرانا ہے۔ 638 عیسوی میں بغیر جنگ کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو فتح کر لیا۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یروشلم کی چابیاں لینے آئے تو عیسائیوں کے ایک فیکٹری سے فرعون نے چرچ دکھانا شروع کر دیا۔ اسی دوران نماز کا وقت ہو گیا۔ پیٹرون نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چرچ کے اندر ہی ایک جگہ نماز ادا کرنے کی دعوت دی، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہہ کر انکار کر دیا
کہ میرے بعد آنے والے مسلمان پھر یہیں پر نماز پڑھنا نہ شروع کر دیں۔ انہوں نے ایک پتھر زور سے چرچ کے باہر پھینکا اور جہاں یہ پتھر گرا وہاں انہوں نے نماز پڑھی۔ آج وہیں پر مسجد عمر موجود ہے۔ اس مسجد کی دیوار کے ساتھ ایک ایگریمنٹ پتھر پر عربی میں لکھا ہوا ہے جو عیسائیوں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان ہوا۔ دنیا کا سب سے پہلا چرچ بھی یہاں پر بنایا گیا تھا۔ جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے یہ جگہ فتح کی تو چرچ کی چابیاں 2 مسلمان خاندانوں کے حوالے کر دی، کیونکہ 2 عیسائی گروپ چرچ پر قبضہ کرنے کے لیے لڑتے تھے اور یہ دونوں فرقے ایک دوسرے پر اعتبار نہیں کرتے تھے۔ اس لیے چرچ کا دروازہ مسلمان خاندان کا ہی شخص روزانہ کھولتا تھا اور بند کرتا تھا، اور آج تک ایسا ہی ہو رہا ہے۔ لوط اسرائیل کا ایک ایسا شہر ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دجال کے درمیان آخری معرکہ ہوگا۔ دوستو اب ہم آپ کو بتائیں گے یہودی کیسے عبادت کرتے ہیں۔ ان کا وضو 3 سے 4 مرتبہ ہاتھوں کو دھونا ہے، سر پر ٹوپی پہنتے ہیں جسے کیفا کہتے ہیں، ماتھے پر بھی اور بائیں بازو پر چمڑے کا ٹفلن باکس باندھتے ہیں، کندھوں پر شال لیتے ہیں اور دیوار گریا کے پاس آ کر عبادت اور تلاوت کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ روتے اور دعائیں بھی مانگتے ہیں۔ بیرون ممالک سے آنے والے اپنے دوستوں کے دعائیہ خطوط جو اللہ کے نام پر ہوتے ہیں وہ ان دیواروں میں موجود درجوں میں پھنسا دیے جاتے ہیں۔ یہ عمل ٹرمپ نے بھی کیا تھا۔ یہ نماز بھی پڑھتے ہیں، ہاتھ باندھ کر قیام کی حالت میں اونچی آواز میں توریت کی تلاوت کرتے ہیں، ٹوپی پر ہاتھ رکھ کر سجدہ کرتے ہیں، اور آخری رکعت میں رکوع کی حالت میں پہلے بائیں اور پھر دائیں جانب سلام پھیرتے ہیں، اور پھر دونوں زانوں پر بیٹھ کر دعا مانگتے ہیں، اور آخر میں زمین پر الٹا لیٹ جاتے ہیں۔ پاکستانی قوانین کے مطابق اسرائیل جانا غیر قانونی ہے، لیکن اسرائیلی قانون کے مطابق پاکستانی اسرائیل آ سکتے ہیں۔ مسلمانوں کا پہلا قبلہ مسجد الاقصی یا قدس جانا، نماز پڑھنا ہر مسلمان کی خواہش ہے۔ لوگ بیت المقدس جانے کے لیے 2 راستے اختیار کرتے ہیں، ایک زمینی اور دوسرا فضائی۔ اسرائیل کا ویزا لینے کے لیے سیاحوں کو عمان، آذربائیجان، کینیا، میانمار، گانا میں جانا پڑتا ہے، اور زمینی راستے سے اسرائیل جانے کے لیے سیاح 2 ملک اردن اور مصر کا سہارا لیتے ہیں۔ مصر یا اردن پہنچنے پر سیاح وہاں پر اسرائیلی سفارت خانے سے عارضی سفری دستاویز پر اسرائیلی بارڈر پر آتے ہیں، اور اس پر دخول کی مہر لگا دی جاتی ہے۔ اصل پاسپورٹ جمع کر لیے جاتے ہیں، اور اسرائیلی یہ تمام ثبوت جمع کرتے رہتے ہیں، اور سال کے آخر میں اقوام متحدہ میں جمع کروا دیتے ہیں، اور ان کو کہتے ہیں یہ دیکھیں ہمیں ایک ملک کے طور پر تو قبول نہیں کرتے، پر اس کے شہری ہر سال ویزا لگوا کر ہمارے ملک میں آتے ہیں۔ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ برکت کے درخت بھی اسرائیل میں لگائے جاتے ہیں، اور اس کا ذکر ہماری احادیث میں بھی ہے۔ یہ وہی درخت ہے جس کے پیچھے یہ یہودی چھپیں گے۔ بہت سی ایسی چیزوں کا حکم ہمیں ہے لیکن عمل وہ کر رہے ہیں۔ سود بنانے والے وہ ہیں اور سود ان کے لیے حرام ہے۔ سود اسلام میں بھی حرام ہے، لیکن یہاں پر سود اب عام ہو چکا ہے۔ ان کا سب سے بڑا فرقہ الٹرا آرتھوڈاکس جیوش ہیں، جو اپنے دین میں کسی قسم کی رد و بدل نہیں ہونے دیتے۔ کالے کوٹ، کالے ہیٹ پہنتے ہیں اور سائڈوں پر لیٹیں نکالتے ہیں، داڑھی اور مونچھیں نہیں کٹواتے۔ یہودیوں کی عبادت گاہ کو سنیگوگ کہتے ہیں۔ ان کی عبادت کا دن جمعے کی رات سے شروع ہوتا ہے اور ہفتے کی رات تک جاری رہتا ہے۔ اس دن کو شبات کہتے ہیں۔ اس دن میں بنائے جانے والے کھانوں کو اچالا کہتے ہیں، جس سے ہمارے ہاں جمعرات کا ختم دلوایا جاتا ہے۔ یہ لوگ اس دن کوئی کام نہیں کرتے، نہ فون استعمال کرتے ہیں، نہ ہی کسی قسم کی ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہیں۔ ان کے اسکالرز کو ربی کہتے ہیں، اور ان کے نزدیک قیامت قائم ہونے میں صرف 217 سال رہ گئے ہیں۔ اسرائیل نے قیامت سے قبل 2 اہم کام کرنے ہیں: تابوت سکینہ کی تلاش اور ہیکل سلیمانی کی تعمیر۔ یہ کہانی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شروع ہوتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی 2 بیویاں تھیں، حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ تھی، اور حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت اسحاق علیہ السلام کی والدہ تھی۔ 40 سال حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ مکرمہ میں رہائش پذیر رہے۔ آپ نے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا اور آپ واپس فلسطین تشریف لے گئے۔ وہاں آپ نے اللہ کا دوسرا گھر بیت المقدس کو تعمیر فرمایا۔ خانہ کعبہ اور بیت المقدس کی تعمیر کے دوران 40 سال کا فرق ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فلسطین میں انتقال فرمایا۔ آپ کا روزہ مبارک یروشلم کے مضافات میں ہے۔ یہ علاقہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مناسبت سے ہیبرون یا الخلیل کہلاتا ہے۔ بنی اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ یہ لوگ قحط کا شکار ہوئے اور مصر کی طرف نقل مکانی کی، فرعون کی غلامی میں گئے اور کئی 100 سال گزر گئے۔ 3300 سال پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ
फलस्तीन में वापस आए। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने 1000 कबल मसीह में यरूशलेम को फतह किया और इसे अपनी सल्तनत का दारुल हुकूमत बनाया, जिसे किंगडम ऑफ डेविड कहते हैं, और अपने लिए एक शानदार महल तामीर करवाया जिसे फर्स्ट टेम्पल कहा जाता है। और ताबूत सकीना भी इनके पास मौजूद था। इस ताबूत में वो पत्थर की तख्तियां भी थीं जो अल्लाह ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर कोहे तूर पर उतारी थी। इन तख्तियों पर अल्लाह के 10 अहकामात दर्ज थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और वो बर्तन भी था जिससे मन सलवा निकलता था। जंगों में ये ताबूत लश्कर के आगे रखा करते थे और इसकी मदद से फतह हासिल कर लिया करते थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने हैकल तमीर करवाना शुरू किया। आपके बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये तामीर जारी रखी। हजरत सुलेमान के दौर में बड़े बड़े जादूगर भी थे। आपने अल्लाह के हुक्म से इन तमाम जादूगरों को कत्ल करवा दिया और इनके जादू के नुस्खों को भी इस संदूक में बंद कर छुपा दिया। यहूदी इस हैकल को हैकल सुलेमानी कहते हैं। यह हैकल 586 कबल मसीह में बाबुल के बादशाह ने तबाह कर दिया और इस तरह फर्स्ट टेम्पल बिल्कुल खत्म हो गया। ताहम इसने हैकल सुलेमानी की बैरूनी दीवार छोड़ दी। आज भी यहूदी इसी जगह पर मातम करते हैं। यहूदी इस दीवार को कोतल, जबकि मुसलमान इसको दीवार गिरिया कहते हैं। इसके बाद अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर आरी मोहलत के तौर पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा और यहूदियों ने इनकी सबसे ज्यादा मुखालफत की और इन पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े। असल में यहूदी अपने मसीह के इंतजार में थे जो आकर इन्हें पहले वाली शान और शौकत अता करता, लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने दीन की तजदीद नौ शुरू की। यहूदियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल की साजिश कर डाली। अल्लाह ताला ने आपको उठा लिया और इस जुर्म अजीम की वजह से अल्लाह ने बनी इसराइल को मनसब इमामा से महरूम कर दिया। चुनांचे कुछ अरसे बाद यहूदियों ने रोमियों के खिलाफ, जिसके बदले में पूरे यरूशलेम को तहस नहस कर डाला और यहूदियों को फलस्तीन से ऐसा निकाला कि वो 2000 साल तक वापस न लौट सके। जब बरतानिया ने फलस्तीन पर कब्जा किया तो पूरी दुनिया से यहूदी इकट्ठे करके इस जगह पर दोबारा बसा दिए, जिससे एक नाजायज यहूदी रियासत का क़याम अमल में आया। ताबूत सकीना कहाँ है किसी इंसान को नहीं मालूम। यहूदी इस ताबूत को हासिल करने के लिए पूरे अर्ज को खोदना चाहते हैं और आज जो कुछ आप टीवी पर देख रहे हैं ये सब इसी चीज की वजह है। यहूदी पूरी दुनिया पर राज करना चाहते हैं और उस ताबूत सकीना को हासिल करने के लिए किसी हद तक भी जा सकते हैं। अल्लाह ताला हमारे फलस्तीन के भाइयों की मदद फरमाए और हमें अल्लाह ईमान पर कायम रखे, आमीन। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।